मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इतवार का दिन है। इतवार के दिन हमारा मुज़ाकरा है हदीस पाक का। तो हर इतवार को दो हदीसें आपको बोर्ड पे लिखता हूँ और आप लोग सीखते हैं। तो ख़ुद इसको सीखना और इस पर अमल करना और दूसरों को पहुँचाना, तीन बातें हैं। क्या? सुनना, याद करना, अमल करना, दूसरों को पहुँचाना। जो हदीस इस तरह पढ़ेगा, सुनेगा, आगे पहुंचाएगा, तो इसके लिए रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने दुआएं दी है कि या अल्लाह मेरे ऐसी उम्मती को सरसब्ज और शादाब रखे, खुश व खुरम रखे। या अल्लाह दे मोदसी उम्मती खुशोल व सवा तर व तज़ाए व सवा समो खबर वौरी जौन सरे महफूजी सती पे पो नूर ताबे कई सकुम हो गो रहे। नबी अलैहिस्सलाम दुआ कबूल शवीदा खां से चौक दा हदीसुना ज़कई कुर के औरवी मोरता प्लोरता ख़ैंदोता दोस्तोनोता नो आगता बलो अजरुन अल्लाह पाक फिर गई। हाँ, अब पढ़ो मेरे पीछे शाबाश। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा मरज़ल न मरज़ल अब्दु औ साफरा कुतिबा लहू मिस्लु मा काना यअमलु मुकीमन सहीहन। हाँ, अब तर्जुमा सुनो। तर्जुमा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई बंदा बीमार होता है या सफ़र में जाता है और उसकी बीमारी या सफ़र की वजह से उसके नवाफिल और मामूलात रह जाते हैं, तो उसके नामे अमाल में इतने अमल लिख दिए जाते हैं जो वो आम हालत क़ियाम में और ज़माने तंदुरुस्ती में किया करता था। अब देखो, एक बंदा है कि वो आम हालत में तहज्जुद पढ़ता है, एक पारा आधा पारा तिलावत कुरान करीम करता है, पढ़ता है और ज़िक्र करता है और नमाज़ें पढ़ता है, लेकिन बीमार हो गया। अब बीमारी की वजह से न वो तहज्जुद पढ़ सकता है, न वो ज़िक्र कर सकता है, न नवाफिल पढ़ सकते हैं, बीमार हो गया बेचारा। या सफ़र में चला गया बंदा, कि सफ़र में तो बंदा नहीं पढ़ सकता ना, सफ़र में तो बंदा न नवाफिल पढ़ सकते क्योंकि गाड़ी चलती है। वो कहते भाई जल्दी जल्दी जो है फ़र्ज़ नमाज पढ़ो और सुन्नत भी ना पढ़ो और गाड़ी में चढ़ो ताकि अपनी मंजिल पर पहुंच जाए। तो देखो, जो बंदा बीमारी की वजह से या सफ़र की वजह से अपने वो जो रोज़ाना अमाल करता था वो अमाल उसकी छूट गए, उनसे रह गए, तो अल्लाह तबारक व तआला इस बंदे को वो तमाम सवाब, वो तमाम अजर दे देता है जो वो अपने गाँव में, अपने शहर में रह कर करता था। या बीमार मसलन न था, तंदुरुस्ती के ज़माने में करता था, लेकिन बीमारी की वजह से वो नहीं कर सकता, तो उसको पूरा अजर मिलता है। तो उस पर हदीस पोई चले यो सड़ाए दगा बीमार चलो या पसफ़र बंदे लोड़ो सीधा कराची था या पिंडई था, आगे वो कोर के अलमुंज कवालो, मसलन ताजुद अलमुंज बेया कवालो और इशराक अलमुंज बेया कवालो, ज़िक्र बे कवालो, तिलावत बे कवालो, खोज बीमार शो बीमारी दवा जिन आगा पकाट प्रे हो तो इंसानी शिकवाए या सफ़र तलोड़ो सफ़र दवा जिन आगा इंसानी शिकवाए, उस दी सड़ी तब अल्लाह पोक पूरा अजर वीर कवी सिद्दीकुम अमाल कवालो सोच दे बीमारी दवा जिन न शिकवाए। अजका रोज़ाना खपल जौन सना सा अमाल सरा आदि के अपने आप को किसी न किसी अमल में लगाए रखो। रास्ते में जा रहे हो तो गाने मत सुनो, न गाने ज़ुबान से करो, गालियाँ मत दो, अपने इस ज़ुबान से रास्ते में जाती हुई ज़िक्र करो, रास्ते में जाती हुई इस ज़ुबान से कुरान पाक की तिलावत करो, नेक अमाल किया करो। कल को जब तुम सफ़र में गए या बीमार हो गए तो आपको पूरा सवाब मिलेगा। अब इस बात की समझ आ गई? पदी हदीस बने पोश है कना सुकुम सड़ाए बीमारी दवाजन ऐसा फ़र्द वाजन ऐसा अमाल नशो कवाए
نو هغه څه کوم اعمال په تندرستۍ زمانه کې کولو نو هغه اعمال بدی ته اوس پورا اعلی په اجر ورکوي، اگر چې وسه سفر د وجه نه بیماری د وجه نه نشي کوي۔ اس حدیث کی سمجھ آ گئی آپ کو؟ اگلا حدیث پڑھو شاباش۔ حدیث نمبر 2، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسلمان تھوڑا سود رو جو دوسرے بیمار مسلمان کے دن کے پہلے حصے میں عیادت کرتا ہے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے شام ہونے تک رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ ہاں، اور جو مسلمان دن کے آخری حصے میں عیادت کرتا ہے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے صبح ہونے تک رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ اور جنت میں یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ بہشت، کیا جنت کہتے ہیں، ہاں بہشت کو جنت بھی کہتے ہیں۔ اور جنت میں اس کے لیے ایک باغ مقرر کر دیا جاتا ہے۔ ہاں، اب دیکھو میری طرف ہو، فرشتے جو ہے نا، فرشتے میری طرف دیکھو، فرشتے جو ہوتے ہیں نا، فرشتے یہ گناہ نہیں کرتے، اس کے اندر گناہ کا مادہ نہیں ہے، فرشتے سارے نیک ہیں، فرشتے جو دعا کرتے ہیں وہ قبول ہو جاتے ہیں۔ ستوادرہ کا نانو، فرشتے جو دعا کرتے ہیں اللہ پاک اس کو قبول کرتے ہیں۔ اب دیکھو جو بندہ اپنے اس کا مسلمان بھائی بیمار ہو گیا، اس کے رشتہ داروں میں تھا، محلے میں تھا، جان پہچان والا تھا، وہ بیمار ہو گیا، تو یہ بندہ صبح کے وقت گیا اس کی عیادت کے لیے، اس کو پوچھنے کے لیے کہ میں اس کو پوچھوں کہ کیا حال ہے اس کا، تو صبح کو گیا ہے، شام تک 70,000 فرشتے، 1,000 نہیں، 2,000 نہیں، 50,000 نہیں، 70,000 فرشتے اس بندے کے لیے مغفرت اور رحمت کی دعا کرتے کہ یا اللہ اس کو بخش دے، یا اللہ اس کے اوپر رحمت بھیج دے، سبحان اللہ۔ اور اگر شام کو چلا گیا تو پھر صبح تک جو ہے اس بندے کے لیے 70,000 فرشتے مغفرت کی، رحمت کی دعا کرتے کہ یا اللہ اس کی مغفرت فرما دے، اس کے اوپر رحم کر دے، اس کے اوپر رحمت کر دے۔ اب فرشتوں کی دعا اللہ قبول کرتے ہیں۔ تو ہم میں سے دیکھو کتنے لوگ ہیں جو مسلمان بھائی بیمار ہوتے ہیں اس کے لیے چاہتے ہیں، رشتہ داروں میں جو کوئی بیمار ہو گیا تو اس کے پاس جایا کرو، تمہارے لیے فرشتے دعائیں کریں گے۔ یہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں نا، نیک لوگ یہ کیا کرتے ہیں، یہ جب رات لمبی ہوتی ہے نا، رات، تو پھر یہ شام کو جاتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ دعاؤں کا میں مستحق بن جاؤں، اور جب دن لمبے ہو جاتے ہیں تو پھر صبح کو جاتے ہیں تاکہ فرشتے زیادہ سے زیادہ جو ہے دعاؤں کا میں مستحق بن جاؤں۔ تو اس پر خبر بنے پوش ہے دا آخری حدیث مطلب دو دا ستو یو مسلمان ورور بیمار شلو، نبی علیہ السلام فرمائی سکوم مسلمان دبل مسلمان ورور بیمار شی اغا تپوس تا لوڑلو سزد دی خیر خبر واخلنگی، نو کسبائی ٹیم سر لوڑ دا نو مخوم پوری دی سڑی تا 70,000 فرشتے دا مغفرت و دا رحمت دعا گانی کی، او کبیا مخوم لوڑ دا بیوتا سبائی پوری 70,000 فرشتے مغفرت دعا گانی کی۔ اچھا، اس کے علاوہ ان دعاؤں کے علاوہ اور کون سا انعام ہے کہ جنت میں اس کے لیے ایک باغ بھی مقرر کیا جاتا ہے، سبحان اللہ۔ جنت کے اندر باغات ہیں نا، بہت سارے باغات ہیں جنت کے اندر، جنت کے اندر مکانات ہے، شہر ہے، کوٹیاں ہے، بنگلے ہے، بڑے بڑے مربع ہیں، ہاں تو جنت کے اندر باغات بھی ہے، یہ آموں کی باغ ہے، یہ مالٹوں کی باغ ہے، یہ باداموں کی باغ ہے، یہ اخروٹوں کی باغ، مختلف قسم پھولوں کے باغ، ہاں تو جو بندہ مسلمان کو پوچھنے کے لیے جاتے ہیں، اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں، تو اس کے لیے ایک باغ بھی مقرر کرتے ہیں کہ یہ میرا بندہ ہے، یہ فلانے کی عیادت کے لیے گیا تھا، اس کے لیے ایک باغ بھی مقرر کر دو۔ تو آپ خود دیکھ لو کہ ہم کتنے لوگوں کی عیادت کے لیے جاتے ہیں۔ اس پر خبری میں نے پوچھ چلے چی یو خو فرشتی ہوتا مغفرت دعا گونی کی، بل چا شیدی چا اللہ رب العزت دی سڑی دا پرا پا جنت کی یو باغ مقرر روی، جنت کی باغون دی
جنت کی بنگلی دی، جنت کی سورلی دی اور څه شی دی ورکی نو باغونه یو باغ به ته مقرری روزانه. مثلا که روزانه ته په هفته کې لاس گزار دی چا تپاس ته لاړې بیمار نو تو ته لاس باغونه ولی کوي شو ځکه نو د مسلمان څخه کله بیمار شي خپلوانو کې وي که رشتہ دارانو کې وي که محلي کې وي نو د هغه تپاس ته ځای ښه خپلو تاسو ملګرو کې یو بل بیمار شي یاره نن خو زموږ ملګری سبق ته نه دی راغلی 2-3 ورځې وشي ویلې نه رسي تپاس یې وکړي یاره خو بیمار ده 2-3 کسان را جمع شي جوس واخلی یو بسکټ واخلی رسۍ هغه تپاس ته سوار د وټکولو چوک یو مو مدرسې ولا تلیفون یو مو ملګری سبق ته رسي نه هغه بیمار د موږ تپاس ته راغلی اوس هغه تپاس وکړو نو هغه به خوشحال شي الله خوشحال شو فرشتې ته دعاګانې کوي جنت کې درته یو باغ اولی کلی شو عمل به کوو که نه انشاءالله